متحدہ عرب امارات کی وفاقی اتھارٹی نے ٹورسٹ ویزے کا اجرا شروع کر دیا ہے، جس کے ذریعے امارات میں آنے والے سیاحوں اور دوسرے افراد کو سہولت ملے گی۔ اس ویزے کے ذریعے امارات میں آنے والے افراد بغیر کسی سپانسر کے ایک مرتبہ زیادہ سے زیادہ 180 روز قیام کر سکتے ہیں۔ امارات میں رکنے کا دوران یا 30, 60, 90 یا زیادہ سے زیادہ 180 دن ہو سکتا ہے۔ ویزا ملک میں سیاحت اور کاروبار کو فروغ دینے کے لیے ایک اہم قدم رہا ہے، خاص طور پر لوگوں کو متحدہ عرب امارات میں اپنے خاندانوں کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کی اجازت دیتا ہے۔